अदब सराय। पहले 7 दिन। बर्नार्ड मालामेंड। फील्ड, जूते बनाने वाला, अपने हेल्पर सोबिल से उकताहट महसूस करता था, जो बेहिस अपने ख्यालों में खोया हुआ दूसरे बेंच पर बैठा था। वो काफी देर से अपने पुरजोश ख्यालात में खोया हुआ था। फील्ड ने इसकी तरफ सरसरी निगाह से देखा, लेकिन सोबिल का गंजा सर झुका हुआ था, जैसे वो काम में मगन हो। इसने इसका नोटिस ना लिया। जूते बनाने वाले ने इस पर एक उचटती निगाह डाली और अपने ख्यालात में खोया खुली खिड़की की तरफ देखने लगा, जहां फरवरी की बर्फ गिर रही थी और गहरी धुंध से खिड़की धुंधली हो रही थी। इसके ख्यालात में ना ही गहरी धुंध थी और ना ही वो पोलैंड के इस कस्बे को याद कर रहा था जहां उसने अपनी जवानी के दिन गुजारे थे, बल्कि वो मैक्स के बारे में सोच रहा था। मैक्स, कॉलेज बॉय, जिसे फील्ड इस पहली सुबह से देखता आ रहा था जब वो बर्फानी रास्ते पर गिरता पड़ता स्कूल जा रहा था, जिसकी वो बहुत कदर करता था, क्योंकि उसने तमाम साल, चाहे सर्दी हो या गर्मी, अपनी तालीम के लिए बहुत कुर्बानियां दी थी। जूते बनाने वाले के दिल में एक पुरानी ख्वाहिश जागी, वो ये कि काश इसका भी बेटा होता, बेटी की बजाय। लेकिन ये ख्वाहिश भी बर्फानी हवा के साथ बह गई। ताहम वो एक अमली आदमी था, वो कुछ नहीं कर सकता था। लड़का जो एक फेरी वाले का बेटा था और अपनी तालीम में सरगर्म था, और मरियम जो तालीम से इनकारी थी। ये सच है कि हर वक्त इसके हाथ में एक किताब होती, लेकिन जब कॉलेज जाने का मौका आया तो उसने कहा कि मैं नौकरी करना चाहती हूँ। उसने इजाजत मांगी, ये कहते हुए कि कितने वालिदैन हैं जो अपने बच्चों को कॉलेज नहीं भेज सकते। मैं खुद मुख्तार बनना चाहती हूँ, लेकिन किताबें जिन्हें सोबिल भी दिलचस्पी से पढ़ता है, इसने गहरे दुख के साथ अपने बाप को जवाब दिया। बर्फ में से एक हेवला जाहिर हुआ और दरवाजा खोला। इसने काउंटर पर जूते का जोड़ा रखा जो एक पेपर बैग में लिपटा था। एक लम्हे के लिए वो भूल गया कि जूते बनाने वाला कौन है। फिर उसने धड़कते दिल के साथ महसूस किया कि जिस चेहरे को वो सोच रहा था, मैक्स खुद वहाँ था, जो उससे शिकायत कर रहा था कि इसने इसके पुराने जूतों के साथ क्या किया। अगरचे फील्ड ने इन्हें इन हमाक से सुना, लेकिन ऐसे जाहिर किया जैसे इसे इसके अल्फाज सुनाई न दिए हों, ताकि वो इससे ज्यादा गुस्से न हो। फिर उसने सोचा कि वो सोच रहा था कि लड़का मरियम के साथ बाहर जाए, लेकिन वो ये कहते हुए डर रहा था कि अगर मैक्स ने इनकार कर दिया तो वो दोबारा इसका सामना कैसे करेगा। और फर्ज करो मरियम, जो आज़ादी की दिलदादा है, उससे हो गई और इसके मंसूबे को नाकाम बना दिया तो। लेकिन मौका अच्छा था कि उसको गवाया नहीं जा सकता था। वो सिर्फ एक तारुफ चाहता था, शायद बाद में वो दोस्त बन जाए और किसी जगह मिले। ये इसका फर्ज नहीं था, लेकिन इसके पास कोई दलील नहीं थी। बस वो चाहता था कि किसी रास्ते में किसी जगह वो बस मिले, एक दफा वो उससे बात कर ले। इसे यकीन था कि वो जरूर इसमें दिलचस्पी लेगा। मरियम, जो जाहिल क्लर्कों और ऊंची आवाज में बोलने वाले फरोख्तकारों के साथ काम करती थी जो उसे नुकसान पहुंचा सकते थे। ऐसा समझदार लड़का और पढ़ा लिखा लड़का शायद मरियम के दिल में कॉलेज जाने की ख्वाहिश उजागर कर दे। अगर ऐसा ना हो सका तो जूते बनाने वाले की तवज्जो इस ख्वाहिश की तरफ गई तो फिर वो इसकी शादी किसी पढ़े लिखे आदमी से कैसे कर सकेगा। जब मैक्स जूतों के मुतालिक बता चुका तो उसने देखा कि जो की एड़ी में सुराख थे। वहाँ उसने सफेद चौक से दायरे का निशान लगाया और जहाँ से जूता घिसा हुआ था वहाँ क्रॉस का निशान लगाया, और घबराहट में कई जगह इसने गलत निशान लगा दिया। मैक्स ने कीमत पूछी। जूते बनाने वाले ने अपना गला साफ किया और लड़के से कहा, यहाँ सोबिल की हथौड़ी से शोर पैदा हो रहा है, साथ वाले कमरे में बैठकर बात करते हैं। मैक्स ने हैरानी से जूते बनाने वाले की तरफ देखा और इसके साथ चल दिया। 1 मिनट के लिए वो दोनों खामोश रहे, क्योंकि सोबिल ने हथौड़ी रोकी हुई थी, जैसे वो दोनों समझ चुके हों कि जब तक दोबारा ना शुरू हो जाए उन्होंने कुछ नहीं बोलना। जैसे ही शोर बुलंद हुआ, जूते वाले ने मैक्स को बताया कि वो इससे क्यों बात करना चाहता है। जब से तुम हाई स्कूल जाते हो, इसने कहा, मैं हर सुबह तुम्हें ज़ेनी रास्ते पर स्कूल जाते हुए देखता और अपने आप से कहता, ये अच्छा लड़का है और पढ़ लिख कर अच्छा आदमी बनेगा। शुक्रिया, मैक्स ने घबराए हुए लहजे में कहा, और वो लंबा और मज़ेका खेज हद तक दुबला था। इसके नकूश तीखे थे और खास तौर पर इसकी लंबी नाक। इसने एक ढीला सा लंबा कोट पहना हुआ था जो उसके घुटनों तक आया हुआ था। ऐसे लगता था इसने कंधों पर कोई कंबल डाला हुआ है, और एक भंवरे रंग का खस्ता हैट जिसे वो पहनकर आया था। मैं एक कारोबारी आदमी हूँ, जूते बनाने वाले ने अपनी घबराहट छुपाते हुए कहा। मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैं तुमसे क्यों बात करना चाहता हूँ। मेरी एक लड़की है, मेरी बेटी मरियम। वो 19 साल की है। वो बहुत अच्छी और इतनी खूबसूरत है कि हर कोई इसकी तरफ देखता है। वो स्मार्ट है, हर वक्त अपने साथ किताब रखती है। मैंने सोचा कि कोई लड़का तुम जैसा पढ़ा लिखा हो। मैंने सोचा कि शायद तुम कभी ऐसे ही लड़की से मिलना चाहो। वो थोड़ा सा हंसा।
جب اس نے کہنا ختم کیا وہ اور بھی کہنا چاہتا تھا لیکن کہہ نہ سکا۔ میکس سے نیچے کی طرف گھورا اور 1 منٹ کی خاموشی کے بعد بولا، یہ پوچھنا مناسب ہے کہ تمہارے پاس اس کی کوئی تصویر ہے؟ 1 منٹ ٹھہرو۔ جوتے بنانے والا جلدی سے سٹور میں گیا اور ایک تصویر کے ساتھ واپس آیا۔ میکس نے اسے روشنی میں کر کے دیکھا۔ یہ بہت اچھی ہے، اس نے کہا۔ فیلڈ خاموش رہا۔ اور یہ سمجھدار بھی ہے، اتنی بچی نہیں ہے، یہ بہت سمجھدار ہے۔ چھوٹے سے وقفے کے بعد میکس نے کہا، ٹھیک ہے، اگر وہ اس سے ملنا چاہے تو یہ میرا نمبر ہے۔ جوتے بنانے والے نے جلدی سے ایک کاغذ کا ٹکڑا اٹھاتے ہوئے کہا، وہ کام سے 6 بجے واپس آتی ہے، تم اسے فون کر سکتے ہو۔ میکس نے کاغذ کو تہہ کیا اور اپنے بھورے سے لیدر کے پرس میں رکھ دیا۔ اور ان کے لیے مجھے کتنی رقم دینی ہوگی؟ اس نے کہا، قیمت کے متعلق تم پریشان نہ ہو، میرے پاس ایک آئیڈیا ہے۔ $1.5 $1.5 جوتے بنانے والے نے کہا۔ ایک لمحے کو اسے بہت برا لگا۔ عام طور پر اس کے $2.5 لیا کرتا تھا۔ اس نے سوچا کہ اس سے پوری رقم لے یا پھر بغیر رقم کے مرمت کر دے۔ وہ سٹور میں داخل ہوا اور اس نے سوبل کی طرف دیکھا جو گہری سوچ میں گم تھا۔ پھر اس نے بوٹ کے ٹوٹے ہوئے سانچے کی طرف دیکھا۔ یہ ٹوٹ گیا۔ دیوار کی طرف کھڑکی لوہے کے راڈ کے اچھلنے اور گرنے سے۔ اس سے پہلے کہ جوتے بنانے والا چیختا، سوبل نے دیوار سے اپنا ہیٹ اور اوور کوٹ اتارا اور باہر برف میں گم ہو گیا۔ فیلڈ، جو میکس اور مریم کے مستقبل کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ اس کے دل میں ایک پریشانی تھی، اپنے خاص مددگار کے بغیر وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ برسوں پہلے جب وہ سٹور پر اکیلا ہوتا تھا، جوتے بنانے والے کو دل کی بیماری تھی۔ 5 سال پہلے ایک دفعہ جب اسے اٹیک ہوا تو اس نے سوچا کہ اسے کاروبار چھوڑ دینا چاہیے، یا اسے سٹور کی نیلامی کر دینی چاہیے، یا کسی قابل بھروسہ آدمی کو دے دینا چاہیے جو اسے چلا سکے۔ این اس وقت جب وہ کوئی فیصلہ کرنا چاہتا تھا، ایک پولش پناہ گزین سوبل ایک رات اسے گلی میں ملا اور کام کے لیے اسے کہا۔ وہ ایک گٹھیلا آدمی تھا جس نے پرانا لباس پہنا ہوا تھا۔ اس کا سر گنجا تھا اور ایسا لگتا تھا کہ شاید ہی اس پر کبھی بال ہوں۔ اس کا چہرہ تاثرات سے خالی تھا اور اس کی نیلی آنکھیں آنسوؤں سے بھر جاتی جب وہ اداس کتابیں پڑھتا۔ ایک نوجوان آدمی مگر بوڑھا لگتا تھا۔ کوئی نہیں کہہ سکتا تھا کہ اس کی عمر 30 سال کے قریب ہے۔ وہ گھبرایا ہوا تھا کیونکہ وہ جوتے بنانے کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا، لیکن وہ ایک ذہین اور موزوں آدمی تھا جو کم تنخواہ پر زیادہ کام کر سکتا تھا۔ فیلڈ نے اسے کام سکھایا اور اس نے 6 ہفتوں میں اتنے اچھے جوتے بنانا سیکھ لیے جیسے کہ فیلڈ بناتا تھا۔ اب فیلڈ کو اس اجنبی سے کوئی خطرہ نہیں تھا۔ اس نے جلد ہی کاروبار کو سنبھال لیا اور اب جوتے بنانے والا کافی مطمئن تھا۔ فیلڈ اب اس پر اعتماد کر سکتا تھا اور 1-2 گھنٹوں کے لیے سٹور سے گھر چلا جاتا تھا اور تمام رقم وہیں چھوڑ جاتا کہ سوبل اس کے ہر سینٹ کی حفاظت کرے گا۔ سب سے عجیب بات یہ تھی کہ اس کی خواہشات اور ضروریات بہت محدود تھیں۔ اسے پیسوں میں دلچسپی نہ تھی، شاید کسی چیز میں بھی نہیں، لیکن کتابوں میں جنہیں وہ صرف مریم کو دیتا، جن پر گہرے اور عجیب سے تاثرات لکھے ہوتے، جنہیں وہ شاید اپنے رومنگ ہاؤس کی شاموں میں بیٹھ کر لکھتا ہوگا۔ ہلکی گدیاں اس کے کندھے پر ہوا سے ایسے لرزتی جیسے اس کی 14 سالہ بیٹی کتاب کے صفحے اتنی دلچسپی سے پڑھتی جیسے اس میں خدا کا نام لکھا ہو۔ سوبل اس سے بہت کم رقم لیتا اور وہ اس سے کہیں زیادہ رقم کما سکتا تھا، اور فیلڈ نے اسے بتایا کہ وہ اچھی خاصی رقم کما سکتا ہے اگر وہ کہیں اور کام کرے یا اپنی دکان کھولے۔ لیکن سوبل نے بے پرواہی سے جواب دیا کہ اسے کہیں اور جانے میں کوئی دلچسپی نہیں۔ فیلڈ نے روانی میں اسے کہا کہ ایسا کیا ہے جو اسے یہاں روکتا ہے، وہ یہاں کیوں رکنا چاہتا ہے۔ اس نے آخرکار جواب دیا کہ وہ ایک پناہ گزین ہے اور اس کے گزشتہ تجربات اچھے نہیں رہے اور اب وہ دنیا سے خوف محسوس کرتا ہے۔ اس دن بوٹ کے سانچے ٹوٹنے والے واقعے کے بعد فیلڈ کو سوبل کے رویے پر غصہ تھا۔ اس نے سوچا کہ اسے کچھ دن اپنے رومنگ ہاؤس میں ہی رہنا چاہیے، حالانکہ اسے اس کی ضرورت تھی اور اس کا کاروبار متاثر ہو سکتا تھا۔ تاہم اپنی بیوی اور بیٹی دونوں کی طرف سے سخت تنبیہ کے بعد آخرکار وہ سوبل کی تلاش میں چلا گیا۔ ایسا پہلے بھی ایک بار ہوا تھا، تھوڑے دن پہلے جب فیلڈ نے کہا تھا کہ تم مریم کو اتنی کتابیں پڑھنے کے لیے نہ دیا کرو، اس کی آنکھیں دکھنے لگتی ہیں اور سرخ ہو جاتی ہیں۔ ماون نے ناراضی سے جگہ چھوڑی اور چلا گیا۔ یہ ایک عام بات تھی، جوتے بنانے والے نے اس سے بات کی تھی اور وہ واپس اپنی سیٹ پر آ گیا تھا۔ لیکن اس دفعہ فیلڈ نے سوچا کہ وہ مریم کو بھیج دے، لیکن پھر اسے اپنی ہی بات پر شرمندگی ہوئی۔ گھر کی مالکن نے ناک میں سے آواز پیدا کرتے ہوئے اسے بتایا کہ وہ گھر پر نہیں ہے۔ فیلڈ نے سوچا کہ یہ جھوٹ ہے، ایک پناہ گزین کہاں جا سکتا ہے، شاید اسے ٹھنڈ لگ گئی ہو۔ اس نے سوچا کہ اسے ملنے پر اصرار نہیں کرنا چاہیے اور واپس جا کر کچھ دنوں کے لیے نیا مددگار رکھ لینا چاہیے۔ اس طرح معاملہ ٹھیک ہو گئے، لیکن وہ اچھی طرح مطمئن نہیں تھا کیونکہ اب اسے کچھ زیادہ کرنا پڑتا تھا۔ مثلاً اب وہ زیادہ دیر تک صبح بستر پر نہیں رہ سکتا تھا کیونکہ اسے سٹور کھولنا ہوتا تھا۔ نئے معاون کے لیے جو بالکل نہیں بولتا تھا، اس کا رنگ کالا تھا اور اس کے کام میں بھی کئی جاہلانہ غلطیاں تھیں۔
وہ اس پر सोबिल जितना एतमाद नहीं कर सकता था और इसे चाबी नहीं देख सकता था, लेकिन वो जूतों की मुरम्मत ठीक कर लेता था, लेकिन इसे चमड़े की किस्मों की कीमत का पता नहीं चलता था। इसलिए फील्ड को ये खुद ही करना पड़ता था और हर रात दुकान बंद करने से पहले ये जरूरी था कि वो तमाम रकम गिनकर ताला लगाए। ताहम वो ज्यादा गैर मुतमईन नहीं था, क्योंकि वो हर वक्त मरियम और मैक्स के ख्यालात में खोया रहता। फिर लड़के ने उसे फोन किया और आने वाले जुम्मे को मिलने का प्रोग्राम बनाया। जूते बनाने वाले ने हफ्ते के दिन का मशवरा दिया, क्योंकि वो समझता था कि पहली मुलाकात के लिए हफ्ते का दिन अच्छा होता है। लेकिन जब उसने सुना कि जुम्मा मरियम की पसंद था तो उसने कुछ न कहा। कोई भी दिन हो, इससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इसके बाद क्या होता है इससे फर्क पड़ता है। क्या वो एक दूसरे को पसंद करेंगे और दोस्त बन जाएंगे? वो इन्हीं ख्यालात में खोया रहता और इसे यकीन था कि ऐसा हो जाएगा। इसने कई बार सोचा कि मरियम से लड़के के बारे में बात करे। इसे पूछना चाहिए कि क्या वो इस किस्म के लड़कों को पसंद करती है। इसने इसे सिर्फ इतना बताया था कि मैक्स एक अच्छा लड़का है और वो इसे फोन करेगा। फिर इसने सोचा कि कहीं वो नाराज ना हो जाए। फील्ड की तबीयत ज्यादा ठीक नहीं थी और वो बिस्तर पर ही रहा और मिसेस फील्ड ने सोचा कि इसे भी फील्ड के पास ही रहना चाहिए जब मैक्स इसे बुलाने आए। मरियम ने लड़के को खुशामदीद कहा और उसके वालिदैन इनकी आवाज सुन सकते थे। मरियम इसे बेडरूम के दरवाजे पर ले आई और 1 मिनट के लिए रुककर सलाम किया, जो एक अच्छी बात थी। इसने गहरे रंग का सूट पहना हुआ था जिसमें वो काफी मगरूर नजर आता था। मरियम जो सारा दिन काम करती रही थी, खूबसूरत और शगुफ्ता लग रही थी। वो एक बड़ी और मुनासिब जिसामत की लड़की थी, खूबसूरत चेहरा और इसके बाल नर्म थे। फील्ड ने अपने ख्यालात में सोचा कि ये एक बहुत अच्छी जोड़ी है। मरियम 11:30 बजे वापस आई। इसकी माँ पहले ही सो चुकी थी, लेकिन जूते बनाने वाला जाग रहा था। इसने अपनी चप्पल तलाश की और किचन में चला गया, जहाँ इसे हैरानी हुई कि मरियम आराम से बैठी पढ़ रही थी। तो तुम लोग कहाँ गए? फील्ड ने खुशगवार अंदाज में कहा। वॉक के लिए। इसने बगैर ऊपर देखे जवाब दिया। मैंने इसे कहा था कि ज्यादा रकम खर्च न करना। फील्ड ने कहा, मुझे इसकी परवाह नहीं। जूते बनाने वाले ने चाय के लिए पानी गर्म किया और मेज पर बैठ गया। लीमू की काशे और भरे हुए कप से चुस्की लेते हुए इसने कहा, कैसा रहा? क्या तुम लुत्फानंदोज हुए? बस ठीक था। वो खामोश हो गया। मरियम ने इसकी घबराहट को भांपते हुए खुद ही कहा, आप पहली ही मुलाकात में किसी के बारे में ज्यादा नहीं जान सकते। सफा पलटते हुए इसने कहा कि मैक्स ने 1-2 दिन मिलने को कहा है। कब? हफ्ते को? तो तुमने क्या कहा? मैंने क्या कहना था? एक लम्हे की ताखीर के बाद इसने कहा, मैंने कहा ठीक है। इसके बाद उसने सोबिल के बारे में पूछा। फील्ड ने बगैर कुछ जाने कहा कि सोबिल ने दूसरी नौकरी कर ली। मरियम ने कुछ न कहा और पढ़ने लगी। जूते बनाने वाला अब ज्यादा परेशान नहीं था और वो हफ्ते के दिन पर मुतमईन था। हफ्ते के दौरान इधर उधर के सवालात करके वो मरियम से लड़के के बारे में कुछ मालूमात हासिल करने में कामयाब हो गया। इसे हैरानी हुई कि लड़का डॉक्टर या वकील बनने की बजाय बिजनेस कोर्स कर रहा था और अकाउंटेंट बनना चाहता था। फील्ड कुछ मायूस हुआ, क्योंकि वो समझता था कि अकाउंटेंट आमतौर पर कबाबों की दुकान बना लेते हैं और ये कोई ज्यादा अच्छा पेशा नहीं है। ताहम अभी अच्छी तरह पता नहीं था कि वो कौन सा कोर्स कर रहा है और पब्लिक अकाउंटेंट अच्छे इज्जतदार लोग होते हैं। वो बेचैनी से हफ्ते का इंतजार कर रहा था। हफ्ता चूंकि एक मसरूफ दिन था, इसलिए वो ज्यादा वक्त स्टोर पर रहा और इसे पता भी ना चला कि कब मैक्स मरियम को बुलाने आया। इसे अपनी बीवी से मालूम हुआ कि कुछ खास बात नहीं हुई। मैक्स ने घंटी बजाई और मरियम ने अपना कोट उठाया और इसके साथ चली गई और इससे ज्यादा कुछ नहीं। फील्ड ने सोचा कि इसकी बीवी कोई अच्छी मुशाहिदा करने वाली नहीं। वो अखबार पढ़ते हुए मरियम का इंतजार करने लगा और वो मुस्तकबिल की गहरी सोचों में खो गया। वो जागा तो मरियम को अपने पास कमरे में पाया। थकन से इसने अपना हेड उतारा। इसने इसे सलाम किया। वो शाम की मुलाकात के बारे में जानने के लिए बेचैन था, लेकिन वो कुछ ना बोली। आखिर उसने पूछ ही लिया कि क्या उसने अच्छा वक्त गुजारा है। मरियम कुछ देर खामोश खड़ी रही और अपना रवैया तब्दील करते हुए बोली, मुझे उकताहट महसूस हुई। जब फील्ड को लगा कि इसके चेहरे से कुछ गुस्सा कम हो गया है तो इसने पूछा, क्यों? इसने बगैर किसी हिचकिचाहट के जवाब दिया कि वो एक मादा परस्त के अलावा कुछ भी नहीं। इस लफ्ज का क्या मतलब है? इसके पास रूह नहीं है, इसे सिर्फ चीजों में दिलचस्पी है। वो इस बात को कुछ देर सोचता रहा और फिर बोला, क्या तुम इससे दोबारा मिलोगी? उसने नहीं कहा। फर्ज करो अगर वो तुम्हें कहे, मैं इससे नहीं मिलूंगी। इसने ज्यादा बहस नहीं की, लेकिन जैसे ही दिन गुजरते गए वो सोचने लगा कि वो अपना ज़हन बदल लेगी। वो चाहने लगा कि लड़का टेलीफोन करे, क्योंकि इसे यकीन था कि मरियम इसके लिए बहुत अच्छी लड़की है। लेकिन मैक्स ने फोन न किया और इस बात के नतीजे में इसने दूसरा रास्ता इख्तियार कर लिया और अब वो जूते बनाने वाले की दुकान के सामने से ना गुजरता था। फील्ड को इस बात का भी बहुत दुख था।
پھر ایک دوپہر وہ اپنے جوتے لینے آیا۔ جوتے بنانے والے نے انہیں الماری سے نکالا اور اس کے سامنے رکھ دیے۔ دوسرے جوتوں کی نسبت ان کو اس نے اچھی طرح بنایا تھا۔ اب ان کا تلوا اور ایڑی مضبوط تھی۔ جوتوں کو اچھی طرح پالش کیا گیا تھا اور نئے سے بھی اچھے لگ رہے تھے۔ میکس نے جب انہیں دیکھا تو خوشی کی چمک اس کی آنکھوں میں آ گئی۔ کتنے؟ اس نے فیلڈ کی طرف دیکھے بغیر کہا۔ جتنے میں نے پیسے بتائے تھے، فیلڈ نے افسردگی سے جواب دیا۔ $1.50 میکس نے بل لیا، رقم ادا کی اور چلا گیا۔ مریم کو نہیں بتایا گیا کہ اس رات نیا مددگار اس کے سامنے بیٹھا رہا اور اسے دل کا دورہ پڑا۔ اگرچہ دورہ بہت ہلکا تھا، پھر بھی وہ 3 ہفتوں تک بستر پر لیٹا رہا۔ مریم نے سوبل کے جانے کا ذکر کیا۔ فیلڈ اگرچہ بیمار تھا، پھر بھی اس نے اس کی زیادہ پرواہ نہ کی، لیکن دل میں سوچا کہ اب کوئی اور راستہ نہیں ہے کہ وہ جلدی سے واپس آ جائے اور دکان پھر سے کھل جائے۔ ایک رات کھانے کے بعد وہ سوبل کے رومنگ ہاؤس کی طرف چل دیا۔ وہ مشکل سے سیڑھیوں پر چڑھا اور دروازے پر دستک دی۔ سوبل نے دروازہ کھولا اور جوتے بنانے والا اندر داخل ہوا۔ یہ ایک عام سا چھوٹا کمرہ تھا جس میں صرف ایک کھڑکی تھی جو گلی کی طرف کھلتی تھی۔ اس پر ایک پرانا سا پردہ لگا ہوا تھا۔ ایک چھوٹی سی میز پر کتابوں کے کئی ڈھیر دیوار کے ساتھ لگے ہوئے تھے۔ اس سے پتہ چلتا تھا کہ سوبل کا رہن سہن اور شوق کیا ہے۔ اگرچہ وہ اتنا تعلیم یافتہ نہ تھا، پھر بھی وہ اتنا پڑھتا تھا۔ ایک دفعہ اس نے اس سے پوچھا تھا، سوبل تم اتنا کیوں پڑھتے ہو؟ اور اس نے اسے کوئی جواب نہ دیا تھا۔ کیا تم نے کبھی کسی کالج میں پڑھا ہے؟ اس نے اس سے پوچھا تھا، لیکن سوبل نے صرف اپنے سر کو جھٹکا۔ میں پڑھتا ہوں جاننے کے لیے۔ لیکن کیا جاننے کے لیے؟ جوتے بنانے والے نے اس پر زور دیتے ہوئے پوچھا۔ اور تم کیوں جاننا چاہتے ہو؟ لیکن سوبل نے اس کی کوئی وضاحت نہ کی۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ اتنا پڑھتا ہے۔ وہ یقیناً پاگل ہے۔ فیلڈ اپنی سانسیں درست کرنے کے لیے بیٹھ گیا۔ معاون دیوار سے پشت لگائے اپنے بیڈ پر آرام کر رہا تھا۔ اس کی شرٹ اور پینٹ صاف تھی اور وہ اپنی انگلیوں سے اس میز کو بجا رہا تھا جس پر فیلڈ بیٹھا تھا، اور اس کی انگلیاں زرد تھیں۔ اس کا چہرہ بھی مرجھایا ہوا اور زرد تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ اس نے اس دن سے اپنے آپ کو اس کمرے میں بند کیا ہوا ہے جس دن سے وہ سٹور سے آیا تھا۔ تو تم کام پر کب واپس آ رہے ہو؟ فیلڈ نے اس سے پوچھا۔ سوبل اونچی آواز میں حیرانی سے چیخا۔ کبھی نہیں۔ وہ ایک دم سے کھڑا ہو گیا اور کھڑکی سے باہر گلی میں دیکھنے لگا۔ میں کیوں واپس آؤں؟ وہ چیخا۔ میں تمہاری اجرت بڑھا دوں گا۔ تمہاری اجرت کی کسے پرواہ ہے؟ فیلڈ کو جب احساس ہوا کہ اسے کسی چیز کی پرواہ نہیں، اسے سمجھ نہیں آیا کہ وہ کیا کہے۔ سوبل، تم مجھ سے کیا کہنا چاہتے ہو؟ کچھ نہیں، میں نے ہمیشہ تم سے اپنے بیٹے جیسا سلوک کیا ہے۔ سوبل نے سختی سے اس کی تردید کی۔ پھر تم کیوں چاہتے ہو کہ اجنبی لڑکا آئے اور مریم اس کے ساتھ باہر جائے؟ تم نے میرے بارے میں کیوں نہیں سوچا؟ فیلڈ کے ہاتھ اور پاؤں سردی سے کپ کپا رہے تھے۔ اس کی آواز اتنی کمزور ہو گئی تھی کہ اس سے بولا نہ گیا۔ آخر کار اس نے گلا صاف کیا اور زور سے بولا، اور میری بیٹی کیا کرے؟ ایک ایسے آدمی کے ساتھ جائے جس کی عمر 35 سال ہے اور جو 5 سال سے میرے لیے کام کرتا ہے؟ تم ایسا کیوں سمجھتے ہو؟ اتنے سال میں نے تمہارے لیے کام کیا۔ سوبل چیخا۔ میں نے اپنی زندگی کے 5 سال اس لیے قربان کر دیے تاکہ تم کھا سکو، پی سکو، سو سکو۔ میں نے اپنی زندگی کے 5 سال اس لیے قربان کر دیے کہ تم کھا سکو، پی سکو، سو سکو۔ پھر کس کے لیے؟ جوتے بنانے والا چلایا۔ مریم کے لیے۔ وہ برس پڑا۔ اس کے لیے جوتے بنانے والا کچھ دیر کے بعد کچھ کہنے کے قابل ہوا۔ میں نے تمہیں اجرت میں نقد رقم دی ہے۔ سوبل اور خاموش ہو گیا۔ اس کا دماغ بوجھل ہو رہا تھا اور وہ حیران تھا۔ سوبل نے یہ سب کچھ کیسے سوچا اور اس کے نتائج کے بارے میں کیوں نہ سوچا؟ جب اس نے یہ سب کچھ سنا تو خوف سے زرد ہو گیا۔ مریم جانتی ہے، وہ آہستہ سے بولا۔ وہ جانتی ہے؟ تم نے اسے بتایا؟ نہیں۔ پھر وہ کیسے جانتی ہے؟ وہ کیسے جانتی ہے؟ سوبل بولا۔ کیونکہ وہ جانتی ہے۔ وہ جانتی ہے کہ میں کیا ہوں اور میرے دل میں کیا ہے۔ فیلڈ کو اچانک وہ سوبل کا مریم کو لکھے ہوئے تاثرات کے ساتھ کتابیں دینا یاد آ گیا۔ اس نے یہ سب اس لیے کیا کہ مریم سمجھ جائے کہ وہ اس سے پیار کرتا ہے۔ جوتے بنانے والے کو اس کے اس رویے پر اندر ہی اندر بہت غصہ آیا۔ سوبل، تم نے اچھا نہیں کیا، وہ سختی سے بولا۔ وہ کسی ایسے آدمی سے شادی نہیں کر سکتی جو تمہاری طرح بوڑھا اور بدصورت ہو۔ سوبل غصے سے مڑا۔ وہ جوتے بنانے والے کو کچل دینا چاہتا تھا، لیکن اس نے بڑی مشکل سے خود پر جبر کیا اور اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی اور وہ سسکیاں لے کر رونے لگا۔ فیل اس کے پیچھے کھڑکی کے قریب کھڑا اپنے اعصاب کو متوازن کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کو اس طرح روتے دیکھ کر اس کا غصہ کچھ کم ہوا۔ اس کے دل میں اس کے لیے ایک لمحے کے لیے ہمدردی پیدا ہوئی اور اس کی آنکھیں بھی نم ہو گئیں۔ یہ پناہ گزین کتنا عجیب اور اداس تھا، اپنے بڑھاپے، گنجے سر اور اپنے دکھوں کی طرح۔ اس کی دل سے ایسا لگتا تھا کہ شاید اس نے پہلے کی زندگی جب وہ امریکہ میں تھا اپنی عمر سے آدھی عمر کی لڑکی سے محبت کی تھی، اور اتنے دن وہ بینچ پر بیٹھا کٹائی کرتا رہا اور ہتھوڑی چلاتا رہا اور انتظار کرتا رہا کہ کب لڑکی عورت بنتی ہے کہ اس کی دل کی زبان سمجھ سکے۔ اس کا احتجاج اور اس کی مایوسی۔ بدصورتی سے میری مراد، بدصورتی سے میری مراد، اس نے آہستہ سے کہا۔
پھر اس نے سوچا کہ اس نے سوبل کو بدصورت نہیں کہا بلکہ مریم کی زندگی کو کہا ہے۔ اگر اس کی شادی اس سے ہو جاتی ہے، پھر اس نے اپنی بیٹی کے دکھوں کے بارے میں سوچا۔ اگر وہ پہلے ہی سوبل کی بیوی ہے، ایک جوتا بنانے والی کی، تو اس کی زندگی بھی اس کی ماں کی طرح گزرے گی اور اس کے وہ خواب جو اس نے اس کی اچھی زندگی کے بارے میں دیکھے تھے ٹوٹ پھوٹ گئے۔ کمرے میں خاموشی تھی۔ سوبل ونڈو کے قریب کھڑا پڑھ رہا تھا اور جب وہ پڑھتا تھا تو کتنا جوان نظر آتا تھا۔ وہ صرف 19 سال کی ہے۔ آخرکار فیلڈ بولا، وہ اتنی چھوٹی ہے کہ اس کی شادی نہیں کی جا سکتی۔ اسے 2 سال تک کچھ نہ بتانا، جب وہ 21 سال کی ہو جائے تو پھر تم اس سے بات کر سکتے ہو۔ سوبل نے کوئی جواب نہ دیا۔ فیلڈ اٹھا اور چل دیا۔ وہ آہستہ سے سیڑھیوں سے اترا اور باہر آ گیا۔ یہ ایک برفانی رات تھی۔ برف آہستہ آہستہ گلی میں گر رہی تھی اور وہ کسی اجنبی کی طرح چلتا رہا۔ جب اگلی صبح جوتے بنانے والا اپنی دکان پر آیا تو اس نے دیکھا کہ سوبل پہلے ہی اپنی سیٹ پر بیٹھا ہے اور کسی گہری سوچ میں گم ہے۔ ادب سرائے۔